बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे ट्रेडर्स, इन्वेस्टर्स, या जिन में वो ख्वाहिशात हैं कि वो कोई कारोबार करें, कहीं पे इन्वेस्टमेंट करें और कुछ अपने पैसों को बढ़ाएं। उन तमाम लोग जो को मेरा सलाम, जो इस वीडियो को देखते हैं, मेरी वीडियोस पे के लिए टाइम निकालते हैं और वो उन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है। जो नए आने वाले हैं उनको भी खुश आमदीद। मेरी वीडियो का मकसद आप लोगों को फ़ायदा दिलवाने की कोशिश करना और उस तरीके से कि जिस तरीके से मैं अपनी ज़ात के लिए फ़ायदे की कोशिश करता हूँ। आज एक फिर नसीहत करूँगा। कई लोगों को पिछले दिनों भी लुटते देखा है। किसी के हाथ में पैसा नहीं देना, किसी के ज़रिए अपने पैसों को आग मत लगवाना। आग लगानी है खुद लगाएं, दिल मुतमईन रहेगा। किसी को नहीं देना। इस वक्त के हालात के मुताबिक किसी को कभी भी कोई पैसा, एक रुपया भी आप इसलिए ना दें कि वो आपको कमा कर देगा। ही विल नेवर डू दैट। वो खुद तो कमा के आपसे पैसे लेकर उसी दिन उसकी जो है वो कमाई हो गई जिस दिन आपने उसे कमाने के लिए स्लीपिंग पार्टनर के तौर पर अपने आप को रखा और पैसे दे दिए कि चलें ये तो बड़ा अच्छा इंसान है। आप खुदारा ऐसा नहीं कीजिएगा। पैसे को आइडल पड़ा रहने दें, लेकिन दीजिएगा नहीं। हमारी जो वीडियो है उसके 3 हिस्से होते हैं। सबसे पहले हम फिज़िकल गोल्ड की बात करते हैं और फिर हम कि फ़िज़िकल गोल्ड लेना चाहिए, उसकी क्या कीमत हो सकती है, ये एक चांसेस होते हैं। देखें, हम अपनी रिसर्च के मुताबिक आपको अच्छा मशवरा ही दे सकते हैं, बता सकते हैं कि हमारी रिसर्च ये कहती है, वो होता है या नहीं होता, उसमें हमारी ज़ात का कसूर नहीं होता। जितने भी लोग ये वीडियोस बना रहे हैं, मेरी निगाह में सब आपके साथ सिंसियर है, आपको सही चीज़ बताने की कोशिश करते हैं। अब उनका अपना अपना, हर एक का अपना अपना स्टाइल है, मेरा अपना स्टाइल है। आपको कुछ लोग पसंद आते हैं, कुछ लोग नहीं आते, तो उनकी ये आप पर डिपेंड करता है। लेकिन याद रखिएगा कि कोई भी हरफ़े आखिर नहीं है। हरफ़े आखिर जो हैं वो आप ही सोच सकते हो कि भाई क्या हो सकता है। सबसे ज़्यादा आप अपने साथ सिंसियर और सही हो सकते हो, ऑनेस्ट हो सकते हो। लेकिन जो मेरा तज्ज़िया होता है, जो मेरे रिसर्च होती है, उसके तहत मैं आपको जो है बता देता हूँ अपनी वीडियो के अंदर, वो होता है। और अल्लाह का शुक्र है कि 1 साल हो गया है ऐसा ही हो रहा है जैसा कि हम रिसर्च करते हैं। यकीनन रिसर्च हम किसी बेस पर ही करते हैं और वो बेस भी कभी कभी आपको बता देते हैं कि ये वजूहात हो सकती हैं। तो आज भी हम देखेंगे कि सोना कहाँ तक बढ़ सकता है। यानी कि बढ़ने, ये मुराद ये नहीं है कि वो 3 लाख पे चला जाएगा या 2.5 लाख पे चला जाएगा। मुराद ये है कि इन दिनों जब सोने की कीमत कम हुई है तो ये ऊपर कहाँ तक आ सकती है। तो ये आ सकती है 2,15,000 तक इसकी रेंज है। इन दिनों में अगर इसने ऊपर आना है तो ये 2,15,000 तक इसकी रेंज है। इससे ज़्यादा ऊपर का इन सरकमस्टेंसेस में चांस नहीं है। अब इसको गलत मायनों में नहीं लीजिएगा। आप में से कई लोगों को समझाना पड़ता है, यार आप खुद भी समझदार हैं, अच्छी उम्रों के हैं, आप 3-4 साल 5 साल के बच्चे नहीं हैं। अच्छा, उसके बाद ये नीचे कहाँ तक जा सकता है? तो भाई मेरी निगाह में ये 2 लाख से नीचे जाना नहीं चाहिए। लेकिन अगर इसने बहुत ही मारा तो ये चला जाएगा 185 और 290 के दरमियान, बहुत ज़्यादा। लेकिन ये ज़्यादा उधर ठहराव रख नहीं पाएगा मेरी अपनी रिसर्च के मुताबिक। तो लिहाजा इसमें तो बिला शुबा आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अच्छा, एक और बात भी मैं छोटी सी बता दूं कि जब गोल्ड और डॉलर नीचे आया है और ख़ास तौर पे डॉलर पे क्रैक डाउन हुआ है, तो उसके बाद आप देखिएगा, अपने इर्द गिर्द निगाह रखें कि प्रॉपर्टी की कीमत बढ़ना शुरू हो जाएगी। तो जो हजरात मेरे वाले प्रोफेशन यानी प्रॉपर्टी से ताल्लुक़ रखते हैं वो थोड़ा सा खुश हो जाएं कि शायद अब आपको इन्वेस्टर्स मिलना दोबारा शुरू हो जाए।
اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں گولڈ کے آج کے جو ریٹ کی. آج مارکیٹ بند ہے، ربیع الاول 12 ربیع الاول ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک درود پاک پڑھنا بہت ضروری ہے، کم از کم ایک، اور زیادہ سے زیادہ تو آپ کی پوری زندگی اس میں خرچ ہو جانی چاہیے. بہرحال تو گولڈ کا ریٹ 2,06,040 روپے ہے، اور بائنگ کا، اور 2,07,540 روپے ہے سیلنگ کا. یہ پیس کا ریٹ ہے، اور آپ نے دیکھا کہ کل 2003 تک 2,03,04,000 کے درمیان بھی آ گیا تھا، لیکن وہاں پہ یہ اپنی ویلیو کو برقرار نہیں رکھ سکا، بلکہ اس نے اپنی ویلیو کو بڑھا دیا. اب جو ریٹ ہے اس کا روے کا، وہ 2,04,035 روپے بائنگ، 2,05,535 روپے سیلنگ ہے. یہ روے کا ریٹ ہے. گھبرانا نہیں ہے، جہاں پہ لے لیا ہے انشاءاللہ وہیں سے آپ کو فائدہ ہوگا. 2,05,000 اور 6 کے درمیان میں نے کہا تھا. میں بار بار آپ کو کہتا ہوں کہ میں وہ واحد شخص ہوں جو مکروں گا نہیں کہ بھائی میں نے نہیں کہا تھا، میں نے کہا تھا. اور دیکھیے گا کہ انشاءاللہ یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہی ثابت ہوگا. اب ہم آتے ہیں ٹریڈنگ پر. تو نیسڈیک 14,702 پر جو ہے وہ چل رہا ہے. اس میں ہم صرف سیلنگ میں بیٹھنا چاہیں گے. دیکھیں، ہمیں رسک نہیں لینا. میں بار بار اپنی ہر ویڈیو میں تقریباً کہہ دیتا ہوں، رسک نہیں لینا. ہم غریب لوگ ہیں، ہم ایک غریب نیشن ہے. یہ جو ٹریڈنگ ہم کر رہے ہیں، یہ اپنے آپ کو امیر کرنے کے لیے کر رہے ہیں، اپنے پیسے کو بڑھانے کے لیے کر رہے ہیں. اور ٹریڈنگ ہم شاید بغیر سیکھے بھی کر رہے ہیں. تو لہٰذا ہمیں وہ چیز کرنی ہے جو کہ سیف ہو. تو سیلنگ 14,800 پہ کرنی ہے، ٹھیک ہے. سیلنگ لینی ہے. ایس ایل لازمی لگایا کریں. کل بہت سارے لوگ لٹے ہیں، برباد ہوئے ہیں. ایس ایل لازمی، یعنی اس کو ہم اسٹاپ لاس بھی کہتے ہیں. میں اسے سیو لاس زیادہ تر کہتا ہوں. میرے منہ سے اس کے لیے سیو لاس نکلتا ہے. تو آپ نے سیو کر لینا ہے اپنا لاس، یعنی کہ بڑے لاس سے بچ کر چھوٹا لاس لے لینا ہے، ٹھیک ہے. تو جیسے ایک دکاندار ہوتا ہے، اس کی کوئی چیز نہیں بک رہی ہوتی، وہ کم پیسوں میں بیچ کر کیش کر لیتا ہے، یار نیکسٹ چیز لے لیتا ہے. تو اس طرح یہ آپ اس کو اس طرح سمجھیں. آئل 92 پر چل رہا ہے، 93.50 پر ہم اس کو سیلنگ میں دیکھیں گے، اس کو بائنگ میں نہیں دیکھیں گے، ٹھیک ہے. یہاں تک بات سمجھ آئی. آئل 92 پہ اس وقت کرنٹ اس کا پرائس ہے، اور سیلنگ میں ہم دیکھیں گے 93.50 پر. گولڈ 1865 پہ چل رہا ہے، 1865. اور ہماری جو کل میں نے ویسے جو اس کا دیا تھا ریزسٹنس، وہ دی تھی میں نے 1840. وہاں تک نہیں آیا. اچھا خیر، ہم اسے بائنگ لیں گے 1860 اور 55 کے درمیان. اس کو ہم بائنگ کی طرف دیکھیں گے، اور بڑی احتیاط سے دیکھیں گے. اور کیونکہ بائنگ کی طرف ابھی ٹرینڈ نہیں ہے، یہ بات دیکھیے گا، اس کا بولش ٹرینڈ نہیں ہے، یہ بیئرش میں ہی ہے. اور اس کو ہم ذرا رسک لے لیتے ہیں. اسکیلپرز تو فائدہ اٹھائیں گے، یا اٹھائیں گے. تو 1875 سے ہم اسے سیلنگ میں دیکھیں گے. 1875 پہ ہم اسے 100% سیلنگ میں دیکھ لیں گے. ہم دیکھیں، جب فرض کر لیتے ہیں آپ نے 1875 پہ لیا اور سیلنگ لی، تو 1870 پہ آیا. تو اب آپ نے بھائی منافع کے بغیر اس کو واپس نہیں جانے دینا. یعنی یہ تو اب آپ کا کام ہے نا کہ اب آپ اٹینٹیو رہیں. تو لہٰذا یہ چیزیں دیکھ لیجئے گا. جو آج فنڈامنٹل ڈیٹاز ہیں امپورٹنٹ فار دا مارکیٹ، وہ یہ ہیں. فیڈ چیئرمین پاول کی اسپیچ ہے. برٹن اینڈ کینیڈا کا جی ٹی پی نمبرز ہیں. یورپ کا ای سی بی پریزیڈنٹ اسپیچ ہے. یو ایس اے کا کور پی سی پرائس انڈیکس ہے. یو ایس اے پرسنل انکم نمبر ہے. یو ایس اے شکاگو پی ایم آئی نمبرز ہیں. یو ایس اے پرسنل اسپینڈنگ نمبرز ہیں. اور یو ایس اے ریوائزڈ کنزیومر اسٹیٹمنٹ ہے. یو ایس اے انفلیشن ایکسپیکٹیشنز ہیں. اور یو ایس اے ایف او ایم سی ممبر ولیمز اسپیچ ہے. تو یہ ہیں آپ کے امپورٹنٹ جو فنڈامنٹل ڈیٹاز، اور جو آج آنے ہیں، اور ان پر بھی بہت زیادہ ڈپینڈ کرتا ہے
اس کو بھی بڑے احتیاط سے لیجیے گا، سمجھ کر لیجیے گا، لیکن جو چیز میں نے آپ کو بتائی ہے انشاءاللہ ویسا ہی ویسا اللہ کرے گا ہوتا چلا جائے گا۔ باقی اللہ کے کام ہیں۔ جو کرنسی ریٹس ہیں، ڈالر 286.95 میں بائنگ، 290 روپے 5 پیسے میں سیلنگ، پاؤنڈ 356 روپے 40 پیسے میں بائنگ، 360 روپے میں سیلنگ، یورو 308 روپے میں بائنگ، 311 روپے میں سیلنگ، آسٹریلین ڈالر 190 روپے میں بائنگ، 192 روپے میں سیلنگ، کینیڈین ڈالر 220 روپے میں بائنگ، 222 روپے 20 پیسے میں سیلنگ، درہم 81 روپے میں بائنگ، 81 روپے 80 پیسے میں سیلنگ، ریال 76 روپے 60 پیسے میں بائنگ، 77 روپے 30 پیسے میں سیلنگ، قطری ریال 80 روپے 69 پیسے میں بائنگ، 81 روپے 39 پیسے میں سیلنگ، عمانی ریال 762 روپے 31 پیسے میں بائنگ، 770 روپے 31 پیسے میں سیلنگ، بحرین دینار 778 روپے 84 پیسے میں بائنگ، 786 روپے 84 پیسے میں سیلنگ، چائنا ین 40 روپے 24 پیسے میں بائنگ اور 40 روپے 74 پیسے میں سیلنگ، کویتی دینار 945 روپے 27 پیسے میں بائنگ، 954 روپے 27 پیسے میں سیلنگ، ملیشین رنگٹ 62 روپے 62 پیسے میں بائنگ، 63 روپے 22 پیسے میں سیلنگ۔ یہ تھے آج کے ریٹس۔ انہی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنے گھر والوں کا بے انتہا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، آباد رہیے گا، اور پھر یہی بات کہوں گا کہ آج درود شریف کا زیادہ سے زیادہ ورد کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔